نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma, Surah An-Najm. وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى. قسم ہے نجم کی. نجم کہتے ہیں ستارے کو. اسم جنس ہے. قسم ہے ستارے کی. اِذَا جَبْ هَوَى. جب وہ غروب ہو جائے, جب وہ ڈوب جائے. مَا ظُلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى. نہیں گمراہ ہوا, نہیں بھٹکا ساتھی تمہارا. صَاحِبُكُمْ, نہیں بھٹکا, نہیں گمراہ ہوا ساتھی تمہارا. وَمَا, اور نہیں. غَوَى, اور نہیں اس نے راستہ گم کیا یا نہ ہی وہ بہکا. بہکا, بھٹکا. وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى, اور نہیں وہ بات کرتا. نون تو قوف, اور نہیں وہ بات کرتا خواہشات سے, مرضی سے. اِنْ هُوَى, نہیں وہ. إِلَّا مَگر. وَحْيٌ يُوحَى, ایک وحی, وہ وحی کی جاتی ہے. نہیں وہ مگر ایک وحی, وہ وحی کی جاتی ہے. علمہو, علم دیا اس کو, سکھایا اس کو. شدید القوا, سخت قوت والے نے. شدید یعنی سخت. القوا, قوت والے نے. ذو مرتن, ذو کا مطلب والا. مرتن, مرت آتا ہے عقلی, شکلی, جسمانی, ذہنی فضیلت کے لیے. یعنی زیادہ طاقت والا, زیادہ قوت والا, زیادہ ذہنی فراست والا, یا زیادہ خوبصورت. زمرتن, زیادہ طاقت والا, زیادہ قوت والا, یعنی جس کی عقلی طاقتیں زیادہ ہیں, جس کی جسمانی طاقتیں زیادہ ہیں, جس کی قوت زیادہ ہے, اور یہاں دیکھنے کے لحاظ سے وہ زیادہ شاندار, وجی, خوبصورت. زمرتن, زیادہ قوت والے. فستوا, پس وہ برابر ہو گیا, ہموار ہو گیا. زمرتن کے لیے پھر وہ لکھیں کہ جس کی جسمانی اور جس کی عقلی طاقتیں جو ہیں وہ پورے کمال پر ہیں. جسمانی طاقتیں فزیکل, اور عقلی یعنی ذہنی اس کی صلاحیتیں پورے کمال پر ہیں. فستوا, پس وہ جم کر کھڑا ہو گیا, پس وہ سیدھا ہو گیا, ہموار ہو گیا. وَهُوَ بِالْأُفُقِ, اور وہ ساتھ افق میں. افق الْعَلَى, افق بلند پر, آسمان بلند پر. ثُمَّ دَنَا, پھر وہ. دال نون واو, دنوں کا مطلب ہے جھک جانا, پست ہو جانا, قریب ہو جانا, نیچا ہو جانا. پھر وہ نیچے آ گیا, پھر وہ جھک گیا, پھر وہ نیچے ہو گیا, پھر وہ جھک گیا, پھر وہ پست ہو گیا, پھر وہ قریب ہو گیا. فَتَدَلَّا, دال لام واو لٹکانا. ڈول کے لیے بھی آتا ہے. ڈول کوئے میں لٹکا دیا جاتا ہے نا, ڈول ڈالنا. حضرت یوسف علیہ السلام کا جب قصہ آیا تھا, انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ایک ڈول ڈالا. دلواہو, پھر وہ لٹک گیا, معلق ہو گیا. فکان کعبہ قوسین, پس وہ تھا قریب دو کمانوں کے. پس وہ تھا قریب دو کمانوں کے. قوسین, او ادنا, یا زیادہ قریب. ادنا کا روٹ ورڈ بھی دال نون واو.
وَأَوْحَا پس اس نے وحی کی. وحی کا مطلب ہوتا ہے پوشیدہ سے دل میں ڈال دینا, چھپکے سے آہستہ سے بغیر جانتے ہوئے دل میں ڈال دینا. پس اس نے وحی کی الٰ عبدہی طرف اس کے بندے کے, ما اوہا جو وحی کی, ما کذب الفؤاد نہیں جھوٹ بولا دل نے, ما رعا جو اس نے دیکھا. اب اگر آیات کا ایک انداز اس کو ادا کر کے دیکھیں تو ادائیگی کے اندر ایک ماحول کیسا بن رہا ہے, ایک بڑا ہی پرسرار سا اور بڑا قوت والا اور ایک بڑا گلیمرس اور اسپیکٹیکولر سا ماحول ہی نظر آ رہا. وہ قریب ہو گیا, پھر اس نے یہ کیا. یہ وہ عربی کا انداز ہے. کون سا موقع ہے؟ یہ وہ شب معراج کا موقع ہے نا. افتمارونہ, کیا پس تم جھگڑا کرتے ہو, بحث کرتے ہو اس میں؟ کیا تم بحث کرتے ہو, جھگڑا کرتے ہو اس میں؟ علی ما یرا, اوپر جو اس نے دیکھا. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى, اور البتہ یقیناً اس نے دیکھا اس کو. وَلَقَدْ, اور البتہ یقیناً, رَآهُ, اس نے دیکھا اس کو, نَزْلَةً أُخْرَى, اترتے ہوئے دوسری دفعہ. عِندَ سِدْرَةِ الْمُنْتَحَى, پاس سِدْرَةُ الْمُنْتَحَى کے. سِدْرَةُ الْمُنْتَحَى کو سِدْرَةُ الْمُنْتَحَى ہی کہہ دیجئے. سِدْرَةَ کہتے ہیں بیری کو, منتحا انتہا کی جانے والی, یعنی جس جگہ پر, وہ بیری جو انتہا کی جگہ پر ہو. سِدْرَةُ الْمُنْتَحَى عِندَہا, پاس اس کے, کس کے, ہا کی ضمیر سِدْرَةَ کی طرف جا رہی ہے, اس سِدْرَةِ الْمُنْتَحَى, وہ جو بیری ہے اس کی طرف جا رہی. یہ کون سی منتہا ہے؟ وہ انتہا ہے جس سے آگے فرشتے نہیں جا سکتے, رک کے جانے والی جگہ. وہ بیری جو کہاں پر ہے؟ روکے جانے والی جگہ پر ہے. نون ہا یا, اور کون سا روکے جانا؟ وہ جگہ جس سے فرشتوں کو آگے جانے سے روکا گیا ہے. عندہا, پاس اس کے, جنت الماوا, جنت الماوا ہے. از یاکشا سدرات ما یاکشا, جب وہ چھا رہا تھا. عین شین یا, جب وہ چھا رہا تھا سدرا پر, بیری پر. اس سدرا بن گئی نا, پہلے صرف سدرا پھر اس سدرا. کون سی بیری؟ وہ جس کا پیچھے تذکرہ آ گیا. جب وہ چھا رہا تھا سدرا پر, بیری پر, ما یاکشا, جو وہ چھا رہا تھا, یعنی تمہیں کیا بتاؤں کیا چھا رہا تھا. جب وہ چھا رہا تھا سدرا پر, جو وہ چھا رہا تھا, ما زاغ البصر, نہیں وہ ٹیڑی ہوئی نگاہ, بصارت, نہیں وہ ٹیڑی ہوئی. زیغ کس کو کہتے ہیں؟ ربنا لا تزغ قلوبنا, نہ تو ٹیڑا کرنا. نہیں وہ ٹیڑی ہوئی بصارت نگاہ, وما طغى, اور نہ اس نے سرکشی کی, یعنی حد سے نہیں, بڑی سرکشی نہیں کی. لقد رآ, البتہ اس نے دیکھا, البتہ یقیناً اس نے دیکھا, من آیات ربہ الکبری, نشانیوں میں سے اس کے رب کی بڑی بڑی. لقد رآ, البتہ اس نے دیکھا, من سے, آیاتی, آیات, ربہ الکبری, اس کے رب کی بڑی بڑی. افرائیتم اللات والعزی, کیا پس دیکھا ہے تم نے؟ افرائیتم, کیا پس دیکھا ہے تم نے؟ اللات والعزی, لات کو اور عزی کو, یہ دو بت ہیں جو مشرکین مکہ نے نصب کر رکھے تھے اور ان کا نام ہی لات اور عزی ہے. ومنات الثلاثة الاخرى, اور منات تیسری اور آخری, یہ دیوی کا نام ہے. الکم الذکر ولہ الانثی, کیا واسطے تمہارے؟ آ لکم, کیا واسطے تمہارے؟ الذکر مذکر یعنی بیٹے, ولہ الانثی, اور واسطے اس کے, کس کے؟ اللہ کے. الانثی مؤنث, بیٹیاں. تلکا, یہ, اذن, تب, قسمت ضائزہ, ایک تقسیم ہے زیادتی والی,
دھاندلی والی، حق تلفی والی، زویزہ، ایک حق تلفی، زیادتی، دھاندلی، تلکا یہ اذن تب قسمتن ایک تقسیم ہے، ایک ڈیویژن ہے، زویزہ دھاندلی والی، زیادتی والی، نا انصافی والی، انہیا نہیں وہ الا مگر اسماء ان کچھ نام ہیں، سمیتموہا نام رکھ لیے ہیں تم نے اس کے، نہیں وہ مگر کچھ نام رکھ لیے ہیں تم نے اس کے، انتم تم نے، وآباؤکم اور تمہارے باپ دادا نے، ما انزل اللہ بہا من سلطان، نہیں اتارا، نہیں نازل کیا اللہ نے ساتھ اس کے کوئی سند، کوئی سلطان، کوئی دلیل، یتبعون الا الظن، نہیں وہ پیروی کرتے، نہیں وہ پیروی کرتے، پیچھے چلتے مگر گمان کی، وما تهوى الانفس، اور جو وہ چاہتی ہیں نفس، جو وہ چاہتی ہیں، جو وہ آرزو کرتی ہیں، جو وہ خواہش ہوتی ہیں نفس کی، وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهُمُ الْهُدَى، اور البتہ یقیناً آ گیا پاس ان کے رب سے ان کے ہدایت، اَمِ الْإِنسَانِ مَا تَمَنَّا، کیا واسطے انسان کے جو وہ تمنا کرتا ہے، جو وہ آرزو کرتا ہے، فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَى، پس واسطے اللہ کے آخرت پہلا اور پچھلا، پچھلا اور پہلا، آخرت یعنی بعد والا، پچھلا، وَالْأُولَى پہلا، وَقَمْ اور کتنی، مِن مَلَكٍ فرشتوں میں سے، فِي السَّمَاوَاتِ بیچ آسمانوں کے، لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا، نہیں وہ فائدہ دے گی ان کو، نہیں وہ فائدہ دے گی شفاعت ان کو کچھ بھی، اِلَّا مَگَرْ مِن بَعْدِ سے بعد، اَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْزُوَا، اور کتنے ہی جو فرشتے بیچ آسمانوں کے، نہیں وہ کام آئے گا، نہیں وہ فائدہ دے گی سفارش ان کو کچھ سوائے یا بعد سے بعد، یہ کہ وہ اجازت دے اللہ، یا اذن اللہ، یہ کہ وہ اجازت دے اللہ، لمن یشاء، واسطے جس کے وہ چاہے، ویرزا، اور وہ راضی ہو اور وہ پسند کرے، اِنَّ الَّذِينَ، بے شک وہ لوگ جو، لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ آخرت کے، لَا يُسَمُّونَ الْمَلَائِكَةَ، البتہ وہ نام رکھتے ہیں فرشتوں کا، تَسْمِيَةَ الْأُنْثَى، نام عورتوں کے یا مؤنث کے، البتہ وہ نام رکھتے ہیں فرشتوں کے، نام مؤنث کے، وما لہم، اور کیا ہے واسطے ان کے، اور نہیں واسطے ان کے، سوری، وما لہم، اور نہیں واسطے ان کے، بھی ساتھ اس کے، من علم، کوئی علم، ایتبعونا الا الظن، نہیں وہ پیروی کرتے، تابعین، نہیں وہ پیروی کرتے مگر گمان کی، یا سوائے گمان کی، وَإِنَّ الظَّنَّ، اور بے شک گمان، لَا يُغْنِ مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا، نہیں وہ فائدہ دیتا حق سے کچھ بھی، اور بے شک گمان، گمان کیا ہوتا ہے، زوان نون نون، خود سے خود رائے قائم کرنا، بغیر تحقیق، بغیر علم، بغیر تصدیق کے، خود سے خود رائے قائم کر لینا،
اور بے شک گمان نہیں وہ فائدہ دیتا حق سے کچھ بھی. فارز پس اعراض کرو. امن تولا اس سے جو پھر گیا, جس نے منہ پھیرا. ان ذکرنا ذکر سے ہمارے. پس اعراض کرو منہ پھیرو اس سے جو پھر گیا ذکر سے ہمارے. وَلَمْ يُرِدْ اور نہیں وہ ارادہ کرتا, نہیں وہ چاہتا. إِلَّا حَيَاتَ الدُّنْيَا مگر زندگی دنیا کی. ذَلِكَ یہ مَبْلَغُهُمْ پہنچنے کی جگہ ہے ان کی. با لام غین مَبْلَغُهُمْ پہنچنے کی جگہ ہے ان کی. مِنَ الْعِلْمِ علم سے. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ عَالَمُ بے شک رب تمہارا ہوا وہ عالمو زیادہ جانتا ہے. بِمَنْ ظَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ ساتھ جو بھٹک گیا. ظَلَّ بھٹک گیا عَنْ سَبِيلِهِ راستے سے اس کی. وَهُوَ أَعْلَمُ اور وہ زیادہ جانتا ہے. بِمَنِ اهْتَدَى ساتھ جس نے ہدایت پالی یا ساتھ جو ہدایت پا گیا. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اور واسطے اللہ کے ہے جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے. لیا جزیہ تاکہ وہ جزا دے, تاکہ وہ بدلہ دے. الَّذِينَ أَسَاءُوا ان لوگوں کو جنہوں نے برا کیا. بِمَا عَمِلُوا ساتھ جو انہوں نے عمل کیے. تاکہ وہ بدلہ دے, تاکہ وہ جزا دے ان لوگوں کو جنہوں نے برائی کی, جنہوں نے برے کیے ساتھ جو انہوں نے عمل. وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى اور وہ بدلہ دے. وَيَجْزِي اور وہ جزا دے, وہ بدلہ دے. الَّذِينَ ان لوگوں کو جنہوں نے أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى جنہوں نے احسن کیے, جنہوں نے اچھے کیے, جنہوں نے نیکی کی ساتھ نیکی کے. الَّذِينَ وہ لوگ جو يَجْتَنِبُونَ وہ پہلو بچاتے ہیں, وہ اجتناب کرتے ہیں, وہ پرہیز کرتے ہیں. كَبَائِرِ الْإِثْمِ بڑے بڑے گناہوں سے. قبائر کبیرہ کی جمع قبائر. کبیرہ الْإِثْمِ گناہوں سے. والفواحشہ اور فحش. مگر لمم کس کو کہتے ہیں؟ چھوٹے چھوٹے گناہ, چھوٹے چھوٹے غیر ارادی طور پر کیے جانے والے گناہ. اوہو میں بھول ہی گئی, ہاں یہ چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہوتے ہیں. مگر چھوٹے چھوٹے گناہ, چھوٹے چھوٹے قصور. اِنَّا رَبَّكَ بے شک رب تمہارا. وَاسِعُ الْمَغْفِرَةَ وسط والا ہے, بخشش دینے والا ہے. هُوَ وہ أَعْلَمُ بِكُمْ وہ زیادہ جانتا ہے ساتھ تمہارے. اِذْ أَنشَأَكُمْ جب وہ اٹھا کھڑے کرے گا تم کو, نئے سرے سے پیدا کرے گا تم کو. مِنَ الْأَرْضِ زمین میں. وَإِذْ أَنْتُمْ اجب تھے تم. اَجِنَّتُن فِي بُيُوتِ أُمَّهَاتِكُمْ اجب تھے تم جنین پوشیدہ. جیم نون نون کوئی ایسی چیز جو پوشیدہ ہو. اچھا اسے ملتے جلتے الفاظ کون سے ہیں؟ جن. جن کیا ہوتا ہے؟ آنکھوں سے اجل ہوتا ہے پوشیدہ. غطہ بھی ہے لیکن نظر نہیں آتا, ہونے کے باوجود آنکھوں سے پوشیدہ ہوتا ہے نا. اچھا اور جنہ باغ. جنت کا باغ جیم نون نون روٹ ورڈ کیا ہے؟ جنت اصل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے وہ باغات ہیں جس میں اتنا سبزہ, اتنی رویدگی, اتنی پلانٹیشن, اتنی گرینری ہوگی کہ اس کی زمین چھپ جائے گی. جنہ باغ. جنتن
وہ چھوٹا سا بچہ جو رحم مادر کے ساتھ حمل کے وضع ہونے کے بعد رحم مادر کے ساتھ چپکا ہے وہ جنین پکارا جاتا ہے. اور جب تھے تم جنین بیچ پیٹوں میں تمہاری ماں کے, یعنی اللہ تو تمہیں تب سے جانتا ہے, ارے تمہاری ماں نہیں تمہیں جب جانتی تھی جب سے اللہ تمہیں جانتا ہے. اور جب تھے تم جنین فی بطون امہاتکم ماؤں کے پیٹوں میں, فلا تزکو انفسکم استغفر اللہ ربی, پس نہ تم پاکی کے دعوے کرو نہ تم تزکیہ کرو تمہاری دانوں کا. یہ جو تم لمبے لمبے دعوے کرتے ہو نا, میں بڑی نیک ہو گئی ہوں, میں بڑے کام کرتی ہوں, زیادہ اپنے نفسوں کے اپنی جانوں کے زیادہ تم تزکیے کے گیت نہ الاپا کرو. بس نہ تم پاکی کرو نہ تم تزکیہ کرو نہ تم اپنی پاک دامنی کے چرچے کرو جانوں کا تمہاری. ہوا عالم بمن اتقا, وہ زیادہ جانتا ہے ساتھ جو تقوی کرتا ہے. افرائیت اللذی تولا, آ کیا فا بس رائتا تم نے دیکھا, اللہ زی اس کو جو تولا وہ پھر گیا, کیا بس دیکھا تم نے اس کو جو وہ پھر گیا. وعطا اور اس نے دیا, قلیلا تھوڑا, وعقدا اور اس نے روک لیا, کیا بس تم نے دیکھا اس کو جو پھر گیا اور اس نے دیا تھوڑا اور اس نے روک لیا. عندہ عالم الغیب, کیا پاس اس کے علم ہے غیب کا. فہو یرا, بس وہ دیکھتا ہے. ام لم, کیا نہیں, یونبا, وہ خبر دیا گیا, نون با حمزہ, کیا نہیں وہ خبر دیا گیا, بما فی صحف موسیٰ, ساتھ جو 20 صحیفوں میں موسیٰ علیہ السلام کے. وَإِبْرَاهِيمَا, اور ابراہیم علیہ السلام کے. الَّذِي وَفَّا, وہ جو پورا پورا دیا گیا. وہ جس نے پورا کر دیا, اچھی طرح سے نبھایا, پورا کر دیا. اللہ یہ کہ نہیں, تازرو, وہ بوجھ اٹھائے گا, وازرتن, بوجھ اٹھانے والا, وزرا, بوجھ, اخرا, کسی دوسرے کا. یہ کہ نہیں وہ بوجھ اٹھائے گا کوئی بوجھ اٹھانے والا, وازرتن, کوئی بوجھ اٹھانے والا, بزرا, بوجھ, اخرا, دوسرے کا. وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانَ إِلَّا مَا سَعَا, وَا اور ان یہ کہ, لیسا نہیں, لِلْإِنسَانِ واسطے انسان کے, اللہ مگر, یا سوائے, ما جو سعا اس نے کوشش کی, جس نے جو کوشش کی ہے اس کو وہی مل جائے گا. اللہم حسبنا حسابا یسیرا. وَأَنَّا, اور کہ بے شک, سَعْيَهُ, کوشش اس کی, سعی اس کی, سَوْفَ يُرَا, ان قریب وہ دیکھی جائے گی. اور یہ کہ سعی اس کی, کوشش اس کی, سَوْفَ يُرَا, ان قریب وہ دیکھی جائے گی. ثُمَّا, پھر, يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى, وہ جزا دیا جائے گا اس کی, وہ بدلہ دیا جائے گا اس کا, بدلہ, الْوَوْفَى, پورا پورا, مُکَمَّل. وَأَنَّا, اور کہ بے شک, إِلَىٰ رَبِّ بِكَلْ مُنْتَحَا, طرف تیرے رب کے انتہا ہونے کی جگہ ہے, روکے جانے کی, منع ہونے کی آخیر کی جگہ ہے. وَأَنَّهُ, اور کہ بے شک وہ, ہو کی ضمیر اللہ کی طرف ہے. وَأَنَّهُ, کہ بے شک وہ, ہوا وہ, اَضْحَكَ, وہ ہساتا ہے, ضَاحِكَ کاف. وَأَبْكَى, اور رولاتا ہے. وَأَنَّهُ, اور کہ بے شک وہ, هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا, وہ موت دیتا ہے اور وہ زندہ کرتا ہے. وَأَنَّهُ, اور کہ بے شک وہ,
خلق الزوجین الذکر والانثی, اور بے شک اس نے بنایا جوڑے مذکر کے اور مؤنث کے, مرد کے اور عورت کے. من نطفتن اذا تمنا, نطفے سے جب وہ ٹپکایا جاتا ہے. وَأَنَّا, اور کہ بے شک عَلَيْهِ النَّشَاطَ الْأُخْرَى, کہ بے شک اوپر اس کے دوبارہ اٹھائے جانا ہے, نئے سرے سے زندہ کیا جانا ہے. اخرا بات کا دوسرا. وَأَنَّهُ, اور کہ بے شک وہ اغنا وَأَقْنَا, وہ غنی کرتا ہے, بے شک اسی نے غنی کیا. وَأَقْنَا, اور اسی نے خزانہ بخشا. وَأَنَّهُ, اور کہ بے شک وہ ہوا رب الشعرا, وہ ہے رب شعرا کا. وَأَنَّهُ, اور کہ بے شک اسی نے اہلک آدن الاولا, اسی نے ہلاک کیا آدھے اولا کو. اور کہ بے شک اس نے اہلک, اسی نے ہلاک کیا آدھا آد کو, الولا پہلوں کو. وَسَمُودَ فَمَا أَبْقَى, اور سمود کو پس نہیں کوئی باقی بچا. وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ, اور قوم نوح کو پہلے سے. اِنَّهُمْ, کہ بے شک وہ, اِنَّهُمْ بے شک وہ, کون, ہم کی ضمیر قوم نوح کی طرف جا رہی ہے. کانو, وہ تھے, ہم اَظْلَمَ وَأَطْغَى, وہ زیادہ ظلم کرتے, وہ زیادہ ظالم تھے. وَأَطْغَى, اور زیادہ سرکش, وہ زیادہ ظالم اور زیادہ سرکش تھے. اَظْلَمَ وَأَطْغَى, اطغا کا روٹ ورڈ تو غین. یا والمؤتفقاتی, اور الٹی جاننے والیاں, الٹ پلٹ کی جاننے والیاں, الٹی کی جاننے والیاں, اوندھی گرنے والیاں. یہ مؤتفقات حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے لیے آتا نا, ان کو الٹ کے پٹک کے مارا گیا تھا. والمؤتفقاتا, اور الٹی کی جاننے والیاں, اوندھی گرائی جاننے والیاں. اس نے الٹا دیا, اس نے الٹا پھینکا. فغشاہا ما غشا, بس ڈھانپ لیا اس کو جو ڈھانپ لیا. فبی ای آلائی ربکا تتمارا, بس ساتھ کون سی اعلیٰ نشانیاں, معجزات, کمالات, اعلیٰ معجزات, نشانیاں, کمالات, قدرتیں, پس ساتھ کون سے معجزات تمہارے رب کی. تتمارا, تم شک کرتے ہو, تم جھگڑتے ہو, تم آپس میں بحث تکرار کرتے ہو. ہذا نذیر, یہ ہے ایک متنبہ کرنے والا, برے انجام سے متنبہ کرنے والا. من النذر الاولى, متنبہ کرنے والوں میں سے پہلے. ازفت الازفہ, قریب آ گئی, قریب آنے والی, قریب آ گئی, قریب آنے والی. لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ كَاشِفَا, لَيْسَ نہیں, لَهَا واسطے اس کے, مِن دُونِ اللَّهِ سے سوائے یا علاوہ اللہ کے, کاشفتن کوئی دور کرنے والا, ہٹانے والا. قاف شین فا, کھولنا, ہٹانا, دور کرنا. آفا من حاصل حدیث تعجبون, آفا کیا پس من سے حاضر حدیثی اس بات پہ, تعجبون تم تعجب کرتے ہو, تم حیرت کرتے ہو. وَتَزْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ, اور تم ہستے ہو اور نہیں تم روتے.
وان تم سامدون، اور ہو تم غفلت میں پڑھنے والے، غافل ہونے والے. فاسجدو، پس سجدہ کرو، امر ہے، پس تم سجدہ کرو، للہ واسطے اللہ کے، وعبدو اور عبادت کرو، بندگی کرو، اطاعت کرو. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربی آئینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم و تب علینا انکا انت التواب الرحیم. آمین ثم آمین.